محمد مبارک کا ذکر ہے صلوات پر والے محمد کی ذات کے اللهم صل علی محمد نعرہ تقدیم ماشاءاللہ نعرہ تقدیم نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ ذکر اہل بیت میں جے کہ مومنی حاجات کھڑی کرے شریک کیان
تمام مؤمنين جو حاجتوں پوری فرما دعاؤں قبول منظور فرما پروردگار سے رب کے امام حضرت صاحب الاسر و الزمان جل ظہور فرما حسن سبنی کے مولا جی پاک قطر خوج من شمار فرما تمام دعاؤں جی قبولت جلائے مجلس جی مقبولت جلائے سب گر جی صلوات پر آل محمد جی اللہ محمد علی گڑھ جی کر صلوات پر محمد و آل محمد صلی اللہ محمد و آل محمد تو دعائے اذان مقرر بسم اللہ اج جی ہیں موضوع تے گفتگو کرن یہ کوشش کرنا تے انشاءاللہ موضوع اسانی معاشرے جلائے تمام گھنوں اہم توجہ مجھے شخص تمام گھنوں مجھے ہمیں اس معاشرے میں ایک گولوں گا دسوں گا اتوں گا آگیوں گا ہر جگہ تے ہر گھٹی میں ہر گلی میں ہر مانو پنجا پنجا ولی ای وارث ٹھائن توجہ بسم اللہ کچھ سائیں ہی وڈو ولیا کچھ سائیں ہو وڈو ولیا کچھ سائیں ہو وڈو ولیا سائیں فلاں وڈو ولیا سائیں فلاں وڈو توجہ لے نا ہی ولی ہی ولی ہی ولی کائنات اولیاء صاحب بھری پیا اچھو خدا ہی بارگاہ پوچھو یا اللہ ایک سب بجا بجا ولی کھا بیٹھان کہاں بدھائے کہاں جی نگاہ میں ولی کیڑا بسم اللہ توجہ مجھے پاس اے مجھے رب ہے تہاں بدھائیو تہاں جی نگاہ میں ولی کڑان اللہ سے انشاءت فرمائیو انما ولیکم اللہ و رسوله دنیا بلی کی بھی کھڑی کرے کہ مٹر کے عزیز کے رشتے دار کے چاچے کے ماں توجہ لینا کے چاچے کے مامے کے ماں سات کے ادا ہی کمبر جو وڈوا ہی بزرگا ہی فلانوا ہی جھنگڑوا ہی ان کے کرن کے ولی ٹھایو اللہ چاہے تو تاں لکھ ولی ٹھایو لیکن مجھے نگاہ میں کائنات جا ٹے ولی ہن یا خدا ولی یا خدا جو رسول ولی یا رسول جو محبوب علی ولی انما ولیکم اللہ رسولہ پہرے ولی تہاں جو تو موسیٰ گلے جو کیڑا پہرے ولی اللہ تہاں جو ولی ورسولہ ای اللہ جو رسول تہاں جو ولی والذین آمنوا الذین یقیمون الصلاۃ ویعطون الزکاۃ ایں اوہے ایمان وارا تہاں جا ولی ہیں توجہ مجھے پاسے اوہے ایمان وارا تہاں جا ولی ہیں والذین آمنوا الذین اوہے ایمان وارا یقیمون الصلاۃ جیکی نماز بھی پڑھن تھا ایں زکات بھی ادا کرن تھا نعرہ نماز پڑھن تھا زکات بھی ادا کرن تھا مولا کائنات مسجد میں نماز ادا پیدا کرن ان دروازے تے سائل ہے آہے کوئی جو اللہ جی راہ میں موہے کچھ لے توجہ مجھے پاسے اللہ جی راہ میں موہے کچھ دے ایک مرتبہ بے مرتبہ ٹرے مرتبہ مولا کائنات پنج ہتھ بدھائیو اے پنج ہتھ منجھ دے گیا انگوٹھی پاتا ہوں آتا گئی توجہ مجھے پاسے ایسا فضل سائل کی ٹرے دفعہ چونوں چھو پڑے مسجد میں تب یہاں بھی موجود ہویا جن چھوڑا سائل کھیلنا تب ہم کے چوان جو حق جو نا جے کی آدھی ہویا وٹھن جا انہوں نے کہا جنو ہی کون ہوئے
علی زندگی میں ایندو رہے ہو اور نماز کی حالت میں تم زکات ادا کر رہے ہو والذین آمنوا الذین یقیمون الصلاۃ اوہے ایمان والا جکی نماز بھی قائم کرن تھا زکات بھی ادا کرن تھا اور اونے پاسے رکھو نماز بھی پڑھن تھا زکات بھی ادا کرن تھا اجو واقعی مولانا کا پوچھو صحیح نماز پڑھندے پڑھندے تھوڑی اگر چرپ تھی ونی تو نماز سائیں تھیندی یا کان تھیندی اجوال ہے جان نماز پڑھندے پڑھندے جے کرے تھوڑی گھنی چرپ تھی ونی نماز تھیندی یا نہ ہن اسا جواب دو صحیح نماز دے دوران اگر تھوڑا گھنو چرو تھا تو چرن سا تہاں جی نماز کان تھیندی ارے ہی تو جی نماز آ ہی علی جی نماز آ علی جی اوہا نماز آ جو علی کے تیر لگو پیر میں صحابہ چھکن جی کوشش کئی مصطفیٰ جی آواز ہی ارنا چھکیو علی سجدے میں ونیو تیر کدی وٹ جو چو جو علی سجدے میں ونیو علی کے کائنہ جی خبر ہی کا علی کا جا اختیار گھٹ ہی آئے لیکن ولی ہی بھی آئے
توجہ جو پاسے تھوڑی ایک پیار لیکن ذہن میں ویار دیکھو مثال دائے خدمت میں عرض کیا مرس بھی ولیہ پی بھی ولیہ ہوں شخصیتوں بھی ولیہن ہنن جا اختیارات وجہن ہنن جا اختیارات اگرچہ مختصرن گھٹن توجہ مجھے پاسے گھٹن مرس بھی ولیہ جے کدے کائی عورت پانچے گھر رکھا پانچے مرسجی اجازت رکھا بگر پانچو در ٹرپے تھی تا چالی اینہنٹائی انہ جی نماز قبول نہ تھی تھے ارے اکڑے عام ولی جی مخالفت سا چالی دی تجھے نماز قبول نہ تھی تھے سجی زندگی علی جڑے ولی جی مخالفت دی تھی تجھو نماز کیا قبول تھی وجہ کے پاس
جيكالي ولي وارث نہ بنائے کائنات میں ولی وارث خدا تعالی ہکو نظام اساں کے نوا تو ولی کائنات میں بڑائی مسلمان قبول تہاں ہے کر وہ ہو جا مجھے پاس بڑائی مسلمان قبول تہاں ہے کر وہ تھاڑے کم مجھو اتفاق ہی ہو تو جگہ کم اساں دے کرنا اساں وہ ہوندا کہو جگہ کم ہن کے کرنا ان جي کم جي کم ۾ مداخلت ٿا ڪيو اسان کي اهو ڪرڻو ته خدا جي بنايل ولي جي اسان اتباع پيروي ڪيو پر اسان سڄو ڏينهن تي لڳا پيا آهيون ته هن کي ولي ٺاهيون يا هن کي ولي ٺاهيون يا هي ولي ٿي يا هو توجالن هو ولي ٿي الله جي آواز ني ولي ٺاهڻ تان جو ڪم ناهي ولي ٺاهڻ مان الله جو ڪم آهي ڇو ان جي ڪري جو جنهن کي توهان ولي ٺاهيندو جيئن توهان گناهگار آهيو جنهن کي ٺاهيندو اهو بي گناهگار هوندو توجالن جيئن توهان گناهگار جنهن کي ٺاهيندو اهو بي گناهگار جيئن توهان گناهگار آهيو جيئن توهان کان وسرڻ جي عادت آهي جنهن کي توهان ٺاهيندو ان کي وسرڻ جي توجالن ان کان وڌيڪ مان نٿو پڙهي سگهان جنهن کي توهان ٺاهيندو ان کي وسرڻ جي عادت هوندي مان کائنات جو خالق آهيان جنهن کي مان ٺاهيندس اهو کوفي جي ممبر تي ويهي ڪري سيني کي هٿ هڻي ڪري چوندو سلوني سلوني قبل ان تفقدوني اڙي دنيا جي درن تي ڀيڪا نه کائو مان علي کان پڇو مان زمين جي رستي کان وڌيڪ آسمان جي رستا ڄاڻي ٿو آهيان نعرہ مکھاں پوچھو ماں کائنات جو ولی آیا مسجد کوفہ جو ممبر جناب جبرائیل انسانی شکل میں اچھی کرے مولا مشکل کچھ کا سوال کیا ولی مجھے پاس انسانی شکل میں اچھی کرے سوال کیوں کرے بسم اللہ انسانی شکل میں جی کرے سوال کی مولا فرمائندہ جبرائیل جگہ تو سوال کرنا تو پانچ روپ میں جی کرے جگہ تو سوال کرنا تو پانچ روپ میں جی کرے سوال جبرائیل پریشان کیوں مولا تاہم کا کیے سنا تو تاہاں کے کیے خبر پئی مولا فرمائندہ خدا ہے صحیح جگہ تو انسانی روپ میں آئے آئیں انسان کے ہاتھ ہوں دار خدا تو یہاں تو میں آمائی بڑی ہوں آمائی بڑی ہوں اسی لیے چاہوں لگا مولا پنچے مولا فرمایا کو سوچے ہی کون اٹھے ہی کون تو جا لینا سوچے ہی کون اٹھے ہی کون اسی کرے پو بدھائیا جب میں اسی کرے چاہوں لگا مولا دسن کی ضرورت ہی کرنے کا خبرات پنیا آنگو لینا جب رہا کہتے مولا تاں کے سجی کائنات جی کیا خبر آ مولا فرمایا جیئے تو بغیر دسن جے تو بدھائے چلیو جیئے تو جے سامو پنج آنگرو سجی کائنات مالی یہ سام ہوئی ہے یا ہے سرہ حیدری چمن چمن کلی کلی علی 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 چمن چمن کلی کلی علی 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 نگر نگر کلی کلی علی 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 نگر نگر کلی کلی علی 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 نعرہ حیدری یا علی یا علی یا علی اللہ پر محمد و آلی یو کائنات جو سردار امام جڑے مولا جی خطبات تے لکھل کتاب نہج البلاغہ تو جا بسم اللہ سب عزادار بیٹھا ہے مولا جب انہوں والا نہج البلاغہ کے انگریز پڑھے تو ان پڑھنے کھاں پوئے انہوں نے جملہ لکھیا انگریز پڑھی کرے چاہے تو جڑے ہمارا نہج البلاغہ کے مکمل پڑھیو ائی پڑھن کا پو سوچو سوچن کا پو سمجھو ائی سمجھن کا پو ماں نتیجے ان تے پہنچو ہاں تے جو کو نہج البلاغہ جو مالکا یا دنیا ان پان تھائی یا اوتے موجود ہو جتے جرم دنیا جو ضرور ضرور پے پے واہ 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 بے شک بے شک
ایو کائنات جو ولی کائنات جو ولی و وارث اللہ سے فرمایتا ہے اپنے ولی انما ولیکم اللہ ورسولہ والذین آمنوا الذین یقیمون الصلاۃ. اللہ تعالی ولی رسول تعالی ولی رسول پانچ ہاتھن سا علی امام کے وٹھی دے کرے ویو تو یاد رکھ جو من کن تو مولا ہو فہذا علی مولا جن جن جو اج تائیں ماں مولا ہو اس انہوں نے جو قیام مجھ صبح تائیں علی امام. بسم اللہ بسم اللہ. اے جملے دے کرے تاں بول کے ہو یہ عام سمجھ ویندا ہے تے سوچو اے تے مطلب چا ہے من کن تو مولا ہو فہذا علی مولا مطلب چاہے فرما من کن تو لفظ کن تو ماضی میں گزرے زمانے کے بیان کر دو سائن فرمائن تھا جین جین جو اج تائیں ماں مولا ہوئس بیدار آئے تو مستقل آئے جو جین جین جو اج تائیں ماں مولا ہوئس انہوں جو اج کھاوٹی قیامت صبح تائیں علی امام ہوں دو مصطفیٰ اٹھائے تو وجہ علی جا بازو پکڑے کرے دنیا کے اٹھائیں جین جین جو ماں مولا ہوئس گدی گا جدی کھاوٹی قیامت صبح تائیں انہوں جو علی مولا ہوں دو تو جو کو علی جو دامن جلے ہیں دو ماں مصطفیٰ نے کہ جنت رکھی میں دس جو کو علی کا موہ موڑے ہوں دو ان سا مو جو بھی کوئی دان میں پہنے ہوں دو. نعرہ حیدر حیدر سلیم کا جیس پر آباد پر آلے محمد صلی اللہ محمد آلے محمد. بس آلے اگر دنیا گدی رکھے سمجھے ہاں کربلا برپائی نہ عظمت گدی رکھے دنیا سمجھے ہاں کربلا میں سید سمجھے ظلم نہ تھا. سردارو ماں پانے ذہن میں آئی مسائل حسن مولا کی یتیم مجھ کے جناب قاسم جو سوچی آئے ہوس لیکن تاں وٹ علم کھنے کا ماحول جو تمہاں ڈٹھو آ مجھے دل تھی چاہے اج ماں علم والے عباس کے مسائل معافی ہو بدارو سیدن کے وڈو ماں ہوئے مولا فضائل پانچ مرضی سمجھے لیکن مسائل یہ بدھ جائیں جی عباس جی مرشد زینب چاہے ماتمی عوضہ دارو جدہ سیدن جو قافلو مدینے کا ہلیو نا اے عزت شان سا ہلیو امام حسین فرمائن تھا عباس ابا تو قافلے کے سبنی کا اگیاں اگیاں ہلندو ہل گھوڑو ٹوڑائیں گے عباس اعلان کندو ہل اے انسانو اے پکھیو اے جانورو اج رستو چرے ونیو اج گھر کا ہوا باہر اچے تھی جے کا نانے جے قبر تے کی رات اج اندھیری. یا حسین یا حسین مولا تاج مکان قبول فرمائے رول جو رات ون عبادت جو رات چھو عباس اعلان کندو حل اج ہوا گھر باہر تھی اچے جے کا اماں جے قبر تے کی رات اج اندھیری میں وی گیا
عزادارو عزت شان سا سیدن جو قافلو کربلا میں پہنچو سبحانے ست محرم الحرام تے سیدن جو پانی بند تھو ٹرے دی سیدن جو پانی بند رہو محرم الحرام جو دین شروع تھو آنا ماتمی و عزدارو یہ مجھو علم وارو عباس مولا کربلا جی سردار امام اٹھ کرے عرض کرنا مولا مولا آن مکہ اجازت دیو مولا مکہ برداشت نکتو تے موتما قیام دے انا تو ننڈا ننڈا بار پانی جا تھا یا حسین مولا تم مکان قبول کر ننڈا ننڈا پانی جا تھا اور کڑی دا جن پوتے کو چاچا غازی پوتے تو ماما غازی عبادت جو راتوں سے مجازہ دار بار کوئی جو چاچا غازی تجھے زندگی میں قیام میں پانی نہ ہے نڑی زگی نہ روئی روئی کا جتے چاچا غازی تو بھی زندہ ہاں مجھے اسگر بھی پیاسی یا حسین حضرت امام فرمائن کا عباس تو مجھے فوج جو سپہ سالار آمان تو کہ کی اجازت دیا جرہ امام فرمائن عباس تو مجھے فوج جو سپہ سالار آمان مجھے علم انوار غازی سجے بھی جتو آ سجے بھی جتو آ مجھے مولا اکتے تو جسے پوچھے تو جسے رسی کرے فرمائن کا مجھے مولا وہ فوج کہتے آج مجھے جو ماں عباس سپہ سالار مولا نہ اکبر بچوا نہ قاسم بچوا نہ اور محمد بچتا ہے نہ حبیب بچوا مسئلہ دارو ایک مرتبہ بم مرتبہ یادت نہ ملی نڑی سکینہ ان خیمے میں آئیا جن خیمے میں مولا عباس کی گھرواری قرآن کی تلاوت بھی کرے مجھے مرشد زادی سمجھو تو چاچی ہی قرآن جی آیت پڑھی کرے ہی صفو پڑھی کرے موسیٰ گالیں گی ایک صفو پڑھیا ہوں بیو صفو ٹریوں صفو جیلے مجھے سائن ڈسلی رہی سائن ڈوئی کر فرمائی جی یا اللہ کی تیری ہم غریب نہ کر جائے جی کی معاشقی نہ کر غریب کر یا حسین مسئلہ دارو نرلی سکینہ چاچے گازی وٹائے چاچا پانی کھڑی کیا مجھے صغیر پیاس کیا مولا غازی کی آواز کیا مرشد زادی مرشد حسین اجازت نہ چھوڑے سائن فرمانی چاچا موسیٰ گر علی ہاں تو کہ بابا کا ماں اجازت وٹی گیا علماء و ذاکرین پردان اگیاں اگیاں سائن سکینہ علیہ مجھے مرشد غازی جھکندے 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 ایڈو جھکیو آج سائن سکینہ جی قدر میں لکھی ہوئے ہو ہلندے ہلندے ہوتے آئے ہو سائن سکینہ ہوتے آئی آج جتے کربلا جی سردار حسین ویٹو اسی گھر چمن لگی بابا چاچا کی اجازت دیو ہاں مجھے صغیر پیاسو ہوا عزدارو امام حسین ایک سوال کہوا سکینہ بھا پیارو تھی سین جاواز جہاں بابا بھا پیارو با امام فرمنڈا سکینہ انصاف نکے یہی تو نے چھان مہنن جو سکیرہ مجھے بٹری سال انجو جوانا یا حسین مولا تو کی مکار پور فرمائے سکینہ انصاف نکے یہی تو نے چھان مہنن جو سکیرہ مجھے بٹری سال انجو جوانا سکینہ ذرا سوچے ہمار جائیں نہ تھے جو نہ تو جو سکیر بچے نہ مجھے علم انوارو غازی بچے پس اللہ دارو مولا عباس کے اجازت میں لیا مولا آئیے مشکیزو کھڑی کرے علم کھڑی کرے حلیا دریائے فرات کے پرتا نہر القمان کے پرتا مشکیزو بھڑے ہوں اسی گھر پر منڈا گھوڑا
تُو بھی پانی پیاں گوڑے دی آواز اچیا مولا ماں کی پانی پیا حسین جا بچا پیا آزاد آرو ماتم دارو مولا دی آواز اچیا گوڑا تُو پانی پیا گوڑے دی آواز اچیا مولا يا حسين يا حسين مولا بن مقار قبول بر مولا جي تا بار وفايو ما جدا سرم وفايو مولا ما كي باري بيا مولا حسين سغير سغير بياس بيا مولا سغير بياس بيا بس بزادا رو مشکلو بھرے کرے مولا حلیا این جن کندا تا جن ایک کمینے مولا جو سجو بھرو قدم پھیو مولا منار گالی مشکڑی کرے کبے بھرو میں رکھتو این کبے بھرو دے یا حسین مولا تم مگار قبول فرمائے کبے بھرو جن ایک قلم پھیو مشکلو کھڑی کرے دندن میں بھر گئے ایک کمینے دندن دے وار پھیو يا لمن ورغا من خيام مجسم كرشيت السكينة چاچه دي وفا من شك نك جاي سكينة ما يا حسين سكينة ما ودي کوشش كيا باري خيا يا حسين هي وعدة جراتو زي ما ودي کوشش كيا پانی خیام تے پہنچے بس دادا وقت لیو ہی منظر یہ خیمے لے سوائن سکینہ بابا وٹایا بابا مگر چاچا جی جنگ لے کریا یہ مولا حسین مامر بلند گیا خدا جانے ننڈی سکینہ چار جوا یہ رنجی رنجی بابا جی قدم انٹے کیوں پہیا ننڈا ننڈا اتبادی کرے چلا بابا چاچو موٹا جے مونج رس گر مرے تم یا حسین مولا تن مگان قبول کروا بابا چاچو موٹا جے بس جاتا رو علم انوار و عباس تکو آخر سلام کئی اے علم مرشد حسین مونج آخر سلام جن آخر سلام کو تو آئی مولا حسین جی آواز اچیا الان انت سر ظهري او عباس تو کمال مجھے جیل ٹوٹی بھیا او عباس ابا مہر رجے قبل نہ یا حسین بس دادا دکھیا سکیو مولا حسین پوتا مولا عباس مت مولا فرمائندہ عباس کوئی آخری حسرت ہو جائے نہ بلائے مولا غازی جی آواز اچیا اے مجھا مرشد حسین مجھ اکھن صاف کریا او مجھ اکھن صاف کریا ما پنج مولا جو آخری دیدار پیا او کیوں صاف کیوں ماتمی آزادارا او کیوں صاف کیوں ہے اے مولا غازی جی آواز اچیا مولا تانجی ہی آلت جو کہ سیا حسین مولا جی آوال کیا غالی اکبر جلال سکن خام او تاس مدا ٹکڑا خیا خام بس اللہ دارو آزاد آرو ماتم دارو امام حسین فرمانڈا غالی مونی بھی کسرتا غالی سجی زندگی مولا سجو تھی اج آخر میں بھا سجو جیا آخری بیان غالی آخر میں بھا سجو جیا علمان آریا بار جی آمار جیا نم مولا تو مسل لالی خطرہ مکنیز یا اولاد یا حسین نم مولا اما ساوائے دیتے آئے وقت جمی بھا نسلی نو اللہ در
زخمی مولا حسین نام بلند کیا مولا فرمانده داده مولا امرو مرسیا مولا مردار عباس سان تروا او جنت مدقیا او مولی مرشد نابی زارا سان بی بی امور بنین گر برما دی امور بنین اج ما فاطمہ تھی کرے حکم تھی جائے او پانے بچے کے چلیا مجھے حسین یا صد پوری کرے او مولا غالی آواز چیا اے مولا غریب بھا یا حسین اے مولا غریب بھا اے مولا اللہ رسی بھا او جنہ حسین کے پاس جائی اے خیام آواز بلند کوا عباد جی حسین کے پاس جائی اج زینب کے بیڑ سجو ونی مولا مروار عبار جی آواز کیا اے مولی غریب بیر اے مولی اللہ رسل بیر اے مولی کوفہ شاہ ناظم صلی اللہ علیہ وسلم علی قوم الظالمین وسيعتب الذين ظلموا ويوم انقلب ينقلبون ماتم حسين يا حسين